السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ. چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف. ڈیرہ اسماعیل خان محمد عمر ڈپٹی کمشنر ڈیرہ نے امپاورمنٹ تھرو کریٹو اینٹی کرپشن ای سی آئی پرائیویٹ لمیٹڈ نے نیشنل بزنس ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت سمیڈا کے تعاون سے ایک روزہ تربیتی ورک شاپ بطور مہمان خصوصی شرکت کی. ڈپٹی کمشنر نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ایسے ورک شاپ کے انعقاد کو خوش آئین قرار دیا. ان کا کہنا تھا کہ ورک شاپ کے ذریعے عوام میں شعور، آگاہی اور اپنے کاروبار کو ترقی دینے میں مدد ملے گی. جی ڈیرہ اسماعیل خان پرواہ ڈیرہ اسماعیل خان پولیس کی اہم کاروائی، اندھے قتل کا سراغ لگا کر ملزمان گرفتار کر لیے. تفصیلات کے مطابق تھانہ گومل یونیورسٹی کی حدود 2019 کو ثناء اللہ ولد بہاول سکنا پہوڑ نے گومل یونیورسٹی میں رپورٹ درج کرائی کہ میرا بھائی انعام اللہ عمر 16 سال صبح اسکول پڑھنے گیا لیکن اب تک گھر واپس نہیں آیا، جس پر پولیس ایس ایچ او کاشف ستار نے ایف آئی آر درج کر کے انعام کو ڈھونڈنا شروع کر دیا. ڈھونڈنے پر انعام کی لاش ملی. قاتلوں کا سراغ لگانے کے لیے ایک ٹیم تشکیل دی گئی. ایس ایچ او فضل رحیم کی محنت سے جدید تحقیقات سے انعام اللہ کے قاتلوں کو گرفتار کر لیا گیا. علاقہ کے لوگوں نے ایس ایچ او فضل رحیم، ڈی پی او ڈیرہ حافظ واحد محمود، آر پی او ڈیرہ سید امتیاز شاہ اور باقی ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا. رپورٹ کر رہے ہیں عبدالستار سپرا، ڈیرہ اسماعیل خان. مزید اپ ڈیٹ کے لیے ہماری ویب سائٹ ڈبلیو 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 ڈاٹ سہارا نیوز